وإن جامع في أحد السبيلين قبل الوقوف بعرفة فسد حجه وعليه شاة ويمضي في الحج كما يمضي من لم يفسده. والأصل فيهما روي أن رسول الله عليه السلام سئل عمن واقع امرأته وهما محرمان بالحج قال يريقان دما ويمضيان في حجتهما وعليهما الحج من قابل. بھئی یہ مسئلہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں کہ وقوف عرفہ سے پہلے اگر محرم نے بیوی سے صحبت کر لی تو اس کا احرام ابھی پختہ نہیں ہوا تھا تو اس کا حج ہی فاسد ہو جائے گا, اور اس صورت میں اس پر ایک قربانی واجب ہوگی, ایک بھیڑ بکری کی قربانی کرنا پڑے گی اور نیز اس حج کی قضا کرنا پڑے گی. تو اگلے سال کیا کر لے, پھر اس حج کی قضا کر لے. اور اسی طرح عمرے کے اندر میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اگر چار چکر پورے ہونے سے پہلے اس نے کسی محرم نے بیوی سے صحبت کر لی تو اس کا عمرہ فاسد ہو جائے گا, اس پر بھی ایک قربانی واجب ہوگی اور اس عمرے کی قضا اسے کرنا پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ بڑا رکن ادا کرنے سے پہلے جنایت پائی گئی, بڑی جنایت پائی گئی, اور اس سے وہ حج یا عمرہ کیا ہو جائے گا, فاسد ہو جائے. ہاں اگر بڑا رکن کر لے گا اس کے بعد اگر صحبت کرتا ہے تو اب چونکہ بڑا رکن ادا کر لیا ہے, مثلا حج میں وقوف عرفہ کر لیا ہے یا عمرے کے اندر چار چکر پورے کر چکا ہے تو اب احرام پختہ ہو گیا, اب بیوی کے ساتھ صحبت کر لے گا تو بھی حج یا عمرہ فاسد نہیں ہوگا. البتہ چونکہ جنایت کی ہے اور تو حج کے اندر اس پر بدنہ واجب ہوگا, یعنی ایک گائے یا اونٹ کی قربانی کرنا پڑے گی, جبکہ عمرے کا درجہ چونکہ حج سے کم ہے تو عمرے کے اندر یہاں بھیڑ بکری واجب ہوگی بھائی, البتہ اس کا حج یا عمرہ فاسد نہیں ہوگا. اور یہ بھی میں بیان کر چکا ہوں کہ حج یا عمرہ فاسد ہو جائے اس کا یہ معنی نہیں کہ اس کو وہیں پر درمیان میں چھوڑ دیا جائے گا, بلکہ وہ حاجی یا جو عمرہ کرنے والا ہے وہ باقی اعمال بھی کرتا چلا جائے گا آخر تک, اس لیے کیونکہ اس نے ان افعال کے لیے احرام باندھا تھا, تو یہ جب پورے کر لے گا تو پھر جیسے اور حاجی جو ہیں وہ حلال ہوتے ہیں احرام سے, یہ بھی اسی طرح احرام سے حلق وغیرہ کروا کر حلال ہو جائے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ عمرہ جس کا فاسد ہوا وہ بھی عمرے کے افعال کرتا جائے گا, لیکن اس کا یہ معنی نہیں اس کا یہ عمرہ ہو گیا, یہ عمرہ تو فاسد ہو چکا ہے لیکن اعمال کرنے پڑیں گے پھر قضا کرنا پڑے گی. اسی طرح حج اگر فاسد ہو گیا تو حج کے افعال کرتا چلا جائے گا لیکن یہ حج کیا ہو چکا, فاسد ہو چکا ہے, تو پھر اگلے سال پھر اس کو اس کی قضا کرنا پڑے گی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہی بیان کر رہے ہیں, کہتے ہیں وہ ان جامع فی احد السبیلین قبل الوقوف بعرفۃ, اور اگر محرم نے صحبت کر لی بیوی سے فی احد السبیلین دو راستوں میں سے کسی ایک میں قبل الوقوف بعرفۃ وقوف عرفہ سے پہلے ہی فسد حجہ تو اس کا حج فاسد ہو گیا, وعلیہ شاۃ اور اس پر ایک بھیڑ بکری واجب ہے, ویمضی فی الحج کما یمضی من لم یفسدہ اور یہ چلتا رہے گا حج کے اندر جیسے کہ چلتا ہے وہ شخص جس نے حج کو فاسد نہیں کیا, یعنی جیسے وہ اعمال سر انجام دیتا رہتا ہے حج کے, یہ بھی کیا کرتا رہے گا حج کے سارے افعال سر انجام دیتا رہے گا. والاصل فیہ ما رویا اور اصل اس کے اندر وہ حدیث ہے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ ان رسول اللہ علیہ السلام سئل عمن واقع امرأته وهما محرمان بالحج کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اس شخص کے بارے میں واقع امرأته جس نے صحبت کر لی اپنی بیوی سے وہما محرمان بالحج اس حال میں کہ وہ دونوں میاں بیوی جو تھے وہ کیا تھے محرم بالحج تھے, حج کا احرام باندھے ہوئے تھے, کہ کسی شخص نے اگر بیوی سے صحبت کر لی تو کیا حکم ہے, یہ حضور علیہ السلام سے پوچھا گیا. قال تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے یوریقان دمن یہ دونوں خون بہائیں گے, یعنی کیا کریں گے
قربانی کریں گے, دونوں پر قربانی واجب ہے, خاوند پر بھی اور بیوی پر بھی. وَيَمْضِيَانِ فِي حَجَّتِهِمَا, اور یہ دونوں چلتے رہیں گے اپنے حج کے اندر. وَعَلَيْهِمَا الْحَجُّ مِنْ قَابِلٍ, اور ان دونوں پر حج واجب ہے. مِنْ قَابِلٍ اَيْ مِنْ عَامٍ قَابِلٍ, اگلے آنے والے سال میں, یعنی اس کے قضاء ان کو کرنا پڑے گی. وَهَكَذَا نُقِلَ عَنْ جَمَاعَةٍ مِّنَ الصَّحَابَةِ, اور اسی طرح نقل کیا گیا ہے صحابہ کی ایک جماعت سے بھائی. وقال الشافعی رحمہ اللہ تجب بدنۃن, اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس شخص پر بدنہ واجب ہوگا, یعنی اونٹ یا گائے اس پر واجب ہوگی. ہم نے تو کیا کہا بھیڑ بکری واجب ہوگی, وقوف عرفہ سے پہلے صحبت کی ہے تو حج فاسد ہو گیا, اور کیا کرنا پڑے گی بھیڑ بکری کی قربانی. جبکہ وقوف عرفہ کے بعد طواف زیارت سے پہلے صحبت کی تو بدنہ ہمارے نزدیک واجب ہوگا. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وقوف عرفہ کے بعد جیسے بدنہ واجب ہوتا ہے صحبت کرنے کی صورت میں, تو اس سے پہلے بھی کیا واجب ہوگا, بدنہ ہی واجب ہوگا, یعنی تو ایک اونٹ یا گائے کی قربانی کرنا پڑے گی. تو وقال الشافعی رحمہ اللہ تجب بدنۃن, اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بدنہ واجب ہوگا اعتبارا بما لو جمع بعد الوقوف, قیاس کرتے ہوئے اس پر اگر جمع کیا ہو وقوف کے بعد, وہ اس پر قیاس کرتے ہیں. والحجت علیہ اطلاق ما روینا, اور دلیل جو ہے ان کے خلاف وہ مطلق ہونا ہے اس حدیث کا جس کو ہم نے روایت کیا. امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف حجت جو ہے اور دلیل جو ہے وہ اس حدیث کا اطلاق ہے جو ہم نے روایت کر دی. وہ یہ حدیث مطلق آئی ہے جو بھی ہم نے روایت کی. اس حدیث میں کیا آیا, حضور علیہ السلام کیا فرماتے ہیں, یوریقانی دمن, یہ خون بہائیں گے یعنی قربانی کریں گے. یہاں کوئی بدنے کی قید نہیں ہے, یہ مطلق ہے. معلوم ہوا کوئی بھی قربانی کر دے, کوئی بھی قربانی کر دے تو یہ کافی ہو جائے گا. معلوم ہوا بھیڑ بکری کی قربانی بھی کافی ہے, اسی لیے ہم نے کہا کہ ان پر کیا واجب ہے, بھیڑ بکری کی قربانی واجب ہے بھائی. ولئن القضاء لما وجب ولا يجب الا لاستدراك المصلحه خف معنى الجنايه, اور نیز بھائی ایک دلیل تو ہماری یہ امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف کہ یہ جو حدیث تھی یہ مطلق تھی, اس میں بدنے کی قید نہیں, اور نیز اس لیے کیونکہ اس میں قضاء بھی واجب ہو رہی ہے. اگر وقوف عرفہ سے پہلے کیا کر لیتا ہے, صحبت کر لیتا ہے, تو اس صورت میں حج فاسد ہو گیا, اور کیا کرنا پڑے گی, قضاء کرنا پڑے گی. جب قضاء کرنا پڑے گی تو جنایت میں کمی آ گئی. جنایت میں کیا آ گئی, کمی آ گئی, لہذا بھیڑ بکری بھی کافی ہے. کیونکہ پھر اس نے دوبارہ کیا کرنا ہے, اسی حج کو دوبارہ اس حج کو کرنا ہے, سورہ سمجھ میں. لیکن وقوف عرفہ کے بعد اگر کیا کرتا ہے, صحبت کرتا ہے, پھر تو حج کی قضا نہیں, لہذا جنایت میں کوئی کمی نہیں آئی. جب جنایت میں کمی نہیں آئی تو حکم اسی طرح سخت رہے گا, اور کیا واجب ہوگا, بدنہ واجب ہوگا. وَلِأَنَّ الْقَضَاءَ لَمَّا وَجَبَا, اس لیے کیونکہ قضا جب واجب ہو گئی, یہ ہے شرط. اور خف معنی الجنایتی آگے آ رہا ہے دو تین لفظوں کے بعد, اس لیے کیونکہ جب قضا واجب ہو گئی خف معنی الجنایتی, تو جنایت کا معنی خفیف ہو گیا, جنایت میں کمی آ گئی. فیکتفا بالشاتی, تو کس پر اکتفا کر لیا جائے گا, بھیڑ بکری پر. تو وَلِأَنَّ الْقَضَى لَمَّا وَجَبَ, اسی کیونکہ قضا جب واجب ہو گئی, وَلَا يَجِبُ إِلَّا لِسْتِدْرَاكِ الْمَصْلِحَةِ, اور قضا تو واجب نہیں ہوتی مگر مصلحت کی تلافی کے لیے. کس لیے واجب ہوتی ہے قضا, مصلحت کی تلافی کے لیے, کیونکہ جو حج وغیرہ میں جو خرابی آئی ہے اس کی کیا ہو جائے, تلافی ہو جائے, تو اس کے لیے یہ واجب ہوتی ہے. تو خف معنی الجنایتی, تو جنایت کا معنی ہلکا ہو گیا. فیکتفی بالشاتی, تو اکتفا کیا جائے گا بھیڑ بکری پر ہی. بخلاف ما بعد الوقوف, بخلاف کس کے بعد, وقوف کے بعد جب اس نے کیا کیا, صحبت کی ہے, تو اس صورت میں لأنه لا قضاء, تو کیونکہ وہاں قضاء واجب نہیں ہے.
قضا واجب نہیں، تو وہ جرم اسی طرح سخت رہا تو لہذا حکم بھی سخت رہے گا۔ ثم سوا بین السبیلین، پھر بھائی صاحب قدوری نے برابری کی دونوں سبیلین میں، متن میں کیا تھا، وَإِن جَامَعَ فِي أَحَدِ السَّبِيلَيْنِ، دونوں راستوں میں سے کسی ایک میں بھی جمع کر لیا تو دونوں کا یہی حکم ہے۔ آگے بیان کریں گے کہ امام صاحب سے ایک اور روایت بھی آئی ہے اس سلسلے میں۔ ایک روایت تو یہ جو متن میں ذکر ہو گئی کہ احد السبیلین میں سے کسی میں بھی جمع کرے گا تو وقوف سے پہلے تو کیا ہوگا، حج فاسد ہوگا۔ اور دوسری روایت یہ ہے کہ اگر قبول کے علاوہ کے اندر صحبت کی وقوف عرفہ سے پہلے تو پھر جنایت کم درجے کی ہے، پھر حج فاسد نہیں ہوگا۔ تو کہتے ہیں معلوم ہوا امام صاحب سے دو روایتیں ہیں اس سلسلے میں۔ وعن ابی حنیفہ رحمہ اللہ، اور امام صاحب سے ایک روایت یہ ہے کہ نفی غیر القبول منہما لا یفسدہ، کہ قبول کے علاوہ میں یعنی اگلے مقام کے علاوہ میں لا یفسدہ، یہ جمع جو ہے یہ حج کو فاسد نہیں کرتا، لتقاصر معنى الوتی، تو وتی کے معنی میں کمی کی وجہ سے، فکان عنہ روایتانی، تو امام صاحب سے دو روایتیں ہیں۔ وليس عليه ان يفارق امراته في قضاء ما افسداه عندنا، بے صورت یہ کہ ایک شخص نے بیوی سے صحبت کر لی تھی وقوف عرفہ سے پہلے، حج اس کا فاسد ہو گیا تھا، تو اگلے سال اب یہ جب حج کرنے آئے میاں اور بیوی دونوں، تو کیا یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ رہیں گے، یہ اکٹھے بھی رہ سکتے ہیں؟ تو یاد رکھیے ہمارے نزدیک الگ رہنے کی کوئی ضرورت نہیں، الگ رہنے کی ضرورت، جبکہ باقی ائمہ فرماتے ہیں نہیں بالکل ایک دوسرے سے الگ رہیں گے، الگ رہیں گے۔ چنانچہ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں جیسے ہی گھر سے نکلیں گے، جیسے ہی یہ حج کے لیے روانہ ہوئے اگلے سال، تو گھر سے نکلتے ہی سفر شروع، لہذا ابتدا سے کیا ہو جائیں گے، علیحدہ، گھر سے چلتے ہی ایک دوسرے سے علیحدہ ہو جائیں گے سفر کے اندر۔ جبکہ امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب احرام باندھ لیں گے، چاہے میقات پر احرام باندھیں چاہے میقات سے پہلے، جب احرام باندھ لیں گے تو کیا کریں گے، ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں گے۔ جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب اس مقام پر پہنچیں گے جہاں پر یہ خاوند نے بیوی سے صحبت کی تھی، تو اس مقام پر جا کر اب ایک دوسرے سے کیا ہو جائیں گے، علیحدہ ہو جائیں گے۔ جبکہ ہمارے نزدیک نہیں، علیحدہ رہنے کی کوئی حاجت نہیں ہے۔ دیکھیے اب تفصیل کتاب میں، ولیس علیہ ان یفارق امرأتہ فی قضاء ما افسدہ عندنا، اور واجب نہیں ہے اس شخص پر کہ وہ جدا رہے اپنی بیوی سے، فی قضاء ما افسدہ، اس حج کی قضاء کے اندر جس کو ان دونوں نے فاسد کر دیا تھا، عندنا ہمارے نزدیک، خلافاً لمالک رحمہ اللہ، بخلاف امام مالک رحمہ اللہ کے، اذا خرج من بیتہما، جب یہ دونوں اپنے گھر سے نکلیں، ولی زفر رحمہ اللہ اذا احرم، اور بخلاف امام زفر رحمہ اللہ کے جب یہ دونوں احرام باندھ لیں، ولی شافعی رحمہ اللہ اذا انتہیا الی المکان الذی جمعہا فیہ، اور بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے کہ جب وہ پہنچ جائیں اس جگہ تک جہاں پر خاوند نے صحبت کی تھی بیوی سے، فی ہی اس جگہ میں، اذا انتہیا الی المکان الذی جمعہا فیہ، جب یہ دونوں پہنچ جائیں الی المکان الذی، اس جگہ پر، جمعہا کہ جہاں پر خاوند نے صحبت کی تھی بیوی سے، فی ہی اس جگہ میں، تو جب وہاں پہنچ جائے تو دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں گے۔ لہو، امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ انہما یتذاکران ذالک فیقعان فی المواقعات، کہ یہ دونوں یاد کریں گے اس بات کو، کہ ان دونوں کو وہ بات پھر یاد آئے گی، فیقعان فی المواقعات، تو یہ دونوں واقع ہو جائیں گے صحبت کے اندر، جمع کے اندر یہ دونوں پڑ جائیں گے، فیفترقان، تو دونوں جدا رہیں گے، دونوں کیا ہو جائیں گے، جدا ہو جائیں گے، یعنی اس مقام پر آ کر ان کو وہ پچھلا واقعہ یاد آئے گا، تو یہ پھر صحبت میں واقع ہو سکتے ہیں، لہذا اب کیا کر لیں گے، ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں گے۔ ولنا، ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الجامع وهو النکاح بینهما قائم فلا معنی للافتراق، ہم کہتے ہیں
کہ جدائی جدا ہونا یا تو قبل الاحرام ہوگا یا بعد الاحرام ہوگا. قبل الاحرام تو جدا رہنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں کیونکہ صحبت کرنا جائز ہے, اور بعد الاحرام بھی جدا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں اس لیے کیونکہ نکاح تو پھر بھی موجود ہے ان دونوں کے درمیان. ان دونوں کو جمع کرنے والی چیز کیا ہے؟ نکاح. نکاح تو پھر بھی موجود ہے. اور نیز یہ آپ نے کیا کہا کہ اس مقام پر جب پہنچیں گے تو ان کو وہ بات یاد آئے گی, پھر کہیں صحبت میں نہ پڑ جائیں. ہم کہتے ہیں نہیں, اب صحبت میں بالکل نہیں پڑیں گے کیونکہ اب ان کو نصیحت حاصل ہو چکی ہے. ایک تھوڑی سی لذت کی وجہ سے اتنی مشقت ان کو اٹھانا پڑی کہ اب دوبارہ ایسی غلطی یہ نہیں کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی. تو ولانا, اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الجامع وهو النکاح بینهما قائم, ان کے جو جمع کرنے والی چیز ہے اور وہ نکاح ہے وہ ان دونوں کے درمیان قائم ہے یعنی موجود ہے. فلا مانع للافتراق, لہذا کوئی سبب نہیں ہے جدا رہنے کا. قبل الاحرام, احرام سے پہلے, لباحۃ الوقاع, اس وجہ سے کہ صحبت مباح ہے. احرام سے پہلے تو صحبت مباح ہے. ولا بعدہ, اور احرام کے بعد بھی جدا رہنے کی کوئی سبب نہیں. لئنہما یتذاکرانی, اس لیے کیونکہ یہ دونوں یاد کریں گے. ما لحقہما, وہ جو ان کو جو چیز جو ان کے ساتھ مل گئی تھی, جو ان کو پیش آئی تھی, من المشقت الشدیدہ, یعنی کہ سخت مشقت, بسبب لذت یسیرت, تھوڑی سی لذت کی وجہ سے, فیزدادانی ندم و تحرزن, تو یہ دونوں بڑھ جائیں گے باعتبار ندامت کے بھی اور بچنے کے بھی, یعنی ان کی ندامت بھی بڑھ جائے گی اور ان کا اس چیز سے بچنا بھی بڑھ جائے گا. فلا مانع للافتراق, لہذا کوئی سبب نہیں ہے جدا رہنے کا. ومن جامع بعد الوقوف بعرفة لم يفسد حجه وعليه بدنة, اور جس نے صحبت کی وقوف عرفہ کے بعد, لم یفسد حجہ, تو اس کا حج فاسد نہیں, وعلیہ بدنۃن, اور اس پر بدنہ واجب ہے. بھائی مسئلہ میں نے ابھی پہلے ذکر کر دیا بھائی, اور یہ بدنہ لفظ ہے بدنۃن, یہ اعراب غلط لگے ہوئے. مفرد جو ہے وہ بدنۃن ہے اور جمع اس کی کیا ہے؟ بدنن اور بدنن, دال ساکن بھی صحیح اور دال پر پیش بھی صحیح. خلافا لشافعی رحمہ اللہ, بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے, فیما اذا جامع قبل الرمی, اس صورت میں جب اس نے صحبت کی ہو رمی سے پہلے. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جیسے وقوف عرفہ سے پہلے بیوی سے کوئی صحبت کر لے تو اس کا حج فاسد ہو جاتا ہے, اسی طرح وقوف عرفہ کے بعد بھی اگر کوئی صحبت کرے گا بیوی سے تو اس کا حج فاسد ہو جائے گا, جبکہ یہ صحبت رمی جمرہ سے پہلے ہو. یوم النحر والے دن جمرہ عقبہ کی کیا کرتے ہیں؟ رمی. اس سے پہلے پہلے اگر کیا کر لی؟ صحبت کر لی, تو اس کا حج کیا ہو جائے گا؟ فاسد ہو جائے. ہاں, رمی جمرات کے بعد تو اب حلق کا وقت آ جاتا ہے. کیا کیا جاتا ہے؟ قربانی کی جاتی ہے اور پھر حلق کیا جاتا ہے, تو رمی کے بعد تو حلق کا وقت آ گیا, لہذا اس کے بعد پھر صحبت کر لے گا تو حج فاسد نہیں, لیکن اس سے پہلے پہلے بھی اگر صحبت کر لی تو حج کیا ہو جائے گا؟ فاسد ہو جائے. یہ معنی خلاف الشافعی رحمہ اللہ فیما اذا جامع قبل الرمی, بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے, اس صورت میں جب جمع کیا رمی سے پہلے, لقولہ علیہ السلام. یہاں سے ہماری دلیل آ رہی, ہم نے کیا کہا؟ وقوف کے بعد اگر جمع کیا تو حج فاسد نہیں, اور اس پر کیا واجب ہے؟ بدن, تو اس کا حج فاسد نہیں ہوتا. اس کی دلیل کہتے ہیں لقولہ علیہ السلام, حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے آپ نے فرمایا, من وقف بعرفة فقد تم حجہ, جس نے وقوف عرفہ کر لیا, فقد تم حجہ, تو اس کا حج پورا ہو گیا. کیا ہو گیا؟ اس کا حج پورا ہو گیا. یہ معنی نہیں ہے حج باقی افعال اب کرنے ہی نہیں پڑیں گے, حج پورا ہو گیا, حالانکہ ابھی فرض طواف زیارت باقی ہے یا نہیں باقی؟ ہاں, حج کے افعال بھی باقی ہیں اور ایک فرض بھی باقی ہے طواف زیارت. تو بال اتفاق اس حدیث کا یہ معنی نہیں کہ اب باقی افعال نہیں کرنا پڑیں گے, حج پورا ہو گیا. تو پھر کیا معنی یہ ہے حج پورا ہونے کا, کہ اب اس کا حج فساد سے محفوظ ہو گیا, اب فاسد ہونے کی صورت نہیں ہے, اب باقی افعال کر لے تو حج مکمل ہو جائے. حالانکہ اس سے پہلے تو کیا احتمال تھا حج کے
فاسد ہونے کا بھی ہے. تو یہ معنی ہے حضور علیہ السلام کا, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں من وقف بعرفہ فقد تم حجہ, جس نے وقوف عرفہ کر لیا تو تحقیق اس کا حج پورا ہو گیا, یعنی فساد سے محفوظ ہو گیا. وانما تجب البدن, بھائی متن نے تو آیا تھا اس پر بدنہ بھی واجب ہے. کیا واجب ہے؟ بدنہ واجب ہے. اس کی کیا دلیل ہے؟ وہ ذکر کرنے لگے, کہتے ہیں وانما تجب البدن, تو اور بدنہ واجب ہوگا لقول ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے قول کی وجہ سے. ان سے پوچھا گیا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے اس بارے میں, تو آپ نے اس صورت میں کیا حکم دیا تھا؟ بدنے کا حکم دیا تھا. تو اس وجہ سے ہم بھی کس کے قائل ہیں؟ بدنے کے قائل ہیں, یا تو اس وجہ سے او لانه اعلی انواع الارتفاق فيتغلظ موجبه, یا اس وجہ سے کہ یہ اس لیے کیونکہ یہ نفع کی اقسام میں سے اعلی ترین قسم ہے. لانه اعلی انواع الارتفاق, اس وجہ سے کیونکہ یہ نفع کی اقسام میں سے اعلی ہے, سب سے بڑھ کر صورت ہے. فيتغلظ موجبه, لہذا سخت ہوگا موجبه اس کا حکم. بھائی کیونکہ یہ سب سے بڑھ کر شخص نے کیا کیا ہے, نفع اٹھایا ہے, بیوی سے صحبت کر لی, تو نفع کی اعلیٰ ترین صورت اس نے اختیار کر لی, لہذا اس کا حکم بھی سخت ہوگا. اب بھیڑ بکری اس کے اندر کافی نہیں, بلکہ کیا کرنا پڑے گا؟ بدنا کرنا پڑے گا. بھائی تو موجب کا معنی ہے مقتضا, اور اسی طرح حکم فیتغلظ موجبہ, تو اس کا حکم سخت ہوگا. وَإِن جَامَعَ بَعْدَ الْحَلْقِ فَعَلَيْهِ شَاتٌ, اور اگر صحبت کر لی بعد الحلق, حلق کروانے کے بعد, فَعَلَيْهِ شَاتٌ, تو اس پر بھیڑ بکری واجب ہے. صورت یہ, ایک شخص نے یوم النحر والے دن رمی بھی کر لی اور قربانی بھی کر لی, ابھی طواف زیارت نہیں کیا, اور جب تک طواف زیارت نہیں کیا تو احرام کی باقی پابندیاں تو ختم, لیکن بیوی ابھی تک حلال نہیں, لیکن اس نے اسے پہلے ہی بیوی سے صحبت کر لی, تو اس صورت میں اس پر بھیڑ بکری واجب ہوگی. بھیڑ بکری, وجہ یہ کیونکہ بیوی کے حق میں احرام باقی ہے, اور جبکہ باقی چیزیں کیا ہو گئیں, احرام کی باقی پابندیاں ختم ہو گئیں, اس وجہ سے جنایت میں کمی آ گئی, کہ باقی پابندیاں کیا ہو چکی ہیں؟ کام ہو چکی. البتہ چونکہ بیوی کی پابندی ابھی بھی تھی, تو لہذا اس وجہ سے دم واجب ہوگا اور بھیڑ بکری کافی ہے. اب بدنے کی قربانی یہاں ضروری نہیں. وَإِن جَامَعَ بَعْدَ الْحَلْقِ فَعَلَيْهِ شَاتٌ, اور اگر صحبت کی حلق کروانے کے بعد, تو اس پر بھیڑ بکری واجب ہے. لِبَقَائِ احرامِهِ فِي حَقِّ النِّسَاءِ, اسی کیونکہ اس کا احرام باقی ہے عورتوں کے حق میں, دون لبس المقیتِ وما اشبہ, اور نہ کہ سلے ہوئے کپڑے پہننے کے بارے میں اور جو اس کے مشابہ چیزیں ہیں, یعنی اور احرام کی پابندیوں کے بارے میں, تو اس کا احرام باقی نہیں, لیکن بیوی کے حق میں اس کا احرام باقی ہے. فخفت الجنایت, تو جنایت ہلکی ہو گئی. فاکتفی بالشاتی, تو اکتفا کر لیا جائے گا بھیڑ بکری پر. ومن جامع فی العمرہ قبل ان یطوف اربعۃ اشواط, اور جس نے صحبت کر لی عمرے کے اندر, قبل ان یطوف اربعۃ اشواط, قبل اس کے کہ وہ چکر لگائے چار چکر, فسدت عمرتہ, تو اس کو عمرہ فاسد ہو گیا. اور عمرہ فاسد ہوا تو باقی افعال کرے گا یا نہیں کرے گا؟ کرے گا, یہی بیان کر رہے ہیں. فیمضی فیہا, تو وہ شخص اس عمرے کے اندر چلتا رہے, یعنی اس کے اعمال کرتا رہے. ویقضیہا, اور پھر کیا کرے؟ اس عمرے کی قضا بھی کرے. وعلیہ شاتن, اور اس پر ایک بھیڑ بکری بھی واجب ہے. وَإِذَا جَامَعَ بَعْدَ مَا طَافَ أَرْبَعَةَ أَشْوَاطٍ أَوْ أَكْثَرَ فَعَلَيْهِ شَاتٌ وَلَا تَقْصُدُ عُمْرَتُهُ, اور اگر صحبت کر لی چار چکر یا اس سے زیادہ لگانے کے بعد, تو اس پر بھیڑ بکری واجب ہے. وَلَا تَقْصُدُ عُمْرَتُهُ, اور اس کا عمرہ بھی فاسد نہیں. وقال الشافعی رحمہ اللہ تفسد فی الوجہین, اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کا عمرہ فاسد ہو جائے گا دونوں صورتوں میں, چاہے چار چکروں سے کم لگائیں اور چاہے زیادہ, دونوں صورتوں میں. وعلیہ بدنۃن, اور نیز وہ فرماتے ہیں اس شخص پر کیا واجب ہے؟ بدنہ واجب ہے. اعتبارا بالحج, قیاس کرتے ہوئے حج پر. اس یہ فرض عندہ کل حج, اسے کیونکہ عمرہ بھی فرض ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک, کل حج جیسے کہ حج فرض ہے. ولنا, اور ہماری دلیل یہ کہ انہا سنت, عمرہ فرض نہیں, عمرہ کیا ہے؟
سنت ہے، فکانت احد کا رتبہ تم منہ، لہذا اس کا رتبہ کم تر ہے حج سے، حج کے مقابلے میں اس کا رتبہ کم، اور حج کے اندر بدنہ آتا ہے تو عمرے کے اندر اس سے کم آئے گا تاکہ فرق کا پتہ چل جائے دونوں میں، اور تو اس میں کیا کافی ہو جائے گی؟ بھیڑ بکری کافی. ولنا ہماری دلیل یہ انہا سنت، ان کے عمرہ جو ہے وہ سنت ہے، فکانت احد رتبہ تم منہ، تو لہذا یہ کم تر رتبے والا ہوا حج کے مقابلے میں، فتجب الشاۃ فیہا، تو اس کے اندر بھیڑ بکری واجب ہوگی، والبدنۃ فی الحج، اور بدنہ واجب ہوگا حج کے اندر، اظہارا للتفاوت، فرق ظاہر کرنے کے لیے، تاکہ دونوں میں فرق ظاہر کر دیا جائے. ومن جامع ناسیا کان کمن جامع متعمدا، صورت یہ ایک شخص نے جان بوجھ کر صحبت کی ہے اور ایک نے بھولے سے کی ہے، تو کیا دونوں کے حکم میں کوئی فرق ہوگا؟ تو یاد رکھیے ہمارے نزدیک کوئی فرق نہیں، چاہے صحبت بھولے سے کرے چاہے جان بوجھ کر کرے، دونوں کا حکم یہی ہے. جبکہ امام شافعی رحمہ فرماتے ہیں کہ نہیں، بھولے سے اگر صحبت کی ہے، احرام یاد ہی نہیں تھا اور اس نے صحبت کر لی، تو پھر اس صورت میں اس سے حج فاسد نہیں ہوگا. وہ اس کو قیاس کرتے ہیں روزے پر، جیسے روزے کے اندر بھولے سے صحبت کرنے سے روزہ فاسد نہیں ہوتا، اسی طرح وہ فرماتے ہیں یہاں حج بھی فاسد نہیں ہوگا. ہم کہتے ہیں نہیں، روزے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کیونکہ روزے کے اندر تو کوئی عمل نہیں کرنا پڑتا، لہذا وہاں یاد کروانے والی چیز کوئی نہیں، تو انسان بھول سکتا ہے روزے کو. لیکن یہاں پر تو وہ حالت احرام میں ہے، اور یہ احرام جو اس نے جو چادریں پہنی ہوئی ہیں یا اسی طرح جو حج کے افعال وغیرہ کر رہا ہے، یہ سب چیزیں اس کو یاد کروانے والی ہیں، لہذا یہاں وہ حکم نہیں ہوگا جو کس میں تھا؟ روزے میں تھا، کیونکہ یہاں یاد کروانے والی چیزیں موجود ہیں جو اسے لمحہ لمحہ اسے بتلا رہی ہیں کہ وہ اس وقت حالت احرام میں ہے، اور اس پر بہت بھی پابندیاں ہیں بھائی. تو کہتے ہیں ومن جامع ناسیا کان کمن جامع متعمدا، اور جس نے صحبت کر لی بھول کر، یہ اسی شخص کی طرح ہے جس نے صحبت کی ہو جان بوجھ کر. وقال الشافعی رحم اللہ جماع الناس غیر مفسد للحج، جبکہ امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ بھولنے والے کی صحبت جو ہے وہ حج کو فاسد کرنے والی نہیں ہے. وكذلك الخلاف في جماع النائمة والمكرهة، اور اسی طرح اختلاف ہے سوئی ہوئی اور زبردستی کی ہوئی عورت سے صحبت میں بھی. وہ فرماتے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ، اگر کوئی بیوی سوئی ہوئی تھی اور خاوند نے اس سے صحبت کر لی، یا خاوند نے اس سے زبردستی صحبت کر لی، تو ان دونوں صورتوں میں بھی خاوند کا احرام تو فاسد ہوگا، لیکن بیوی کا تو کوئی عمل دخل اس میں نہیں، لہذا اس کا احرام فاسد نہیں ہوگا، اس کا احرام فاسد نہیں ہوگا. جبکہ ہمارے نزدیک بھائی دونوں صورتوں میں کیا ہوگا؟ اس کا احرام یعنی حج عمرہ اس کا فاسد ہو جائے گا. تو کہتے ہیں وَكَذَلِكَ الْخِلَافُ فِي جِمَاعِ النَّائِمَةِ وَالْمُكْرَهَةِ، اور اسی طرح اختلاف ہے سوئی ہوئی اور زبردستی کی ہوئی کہ جمع میں بھی. ہوا یقول، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں الحظر ينعدم بهذه العوارض، کہ ممانعت جو ہے وہ معدوم ہو جاتی ہے ان عوارض کی وجہ سے. ممانعت کیا ہے بھائی؟ محرم کو صحبت کرنے سے منع کیا گیا، لیکن اگر وہ بھول گیا تو یوں سمجھا جائے گا گویا اس کو منع کیا ہی نہیں گیا، گویا کہ اس کو منع کیا ہی نہیں گیا، اور جب منع ہی نہیں کیا گیا تو جرم تو پایا ہی نہیں گیا. منع کیا گیا ہوتا اور پھر وہ ایک فیل کرتا تو کیا کہتے؟ اس نے جنایت کی ہے. لیکن یہاں تو وہ صحبت کر رہا ہے کس طریقے پر؟ بھول کر کر رہا ہے، اور جب بھول کر کر رہا ہے تو گویا اس کو روکا ہی نہیں گیا، اور جب روکا ہی نہیں گیا تو کوئی جرم بھی نہیں پایا گیا. تو کہتے ہیں الحظر ينعدم بهذه العوارض، کہ ممانعات جو ہے معدوم ہو جاتی ہے ان عوارض کی وجہ سے. کون سے عوارض؟ یہ بھولنے کی وجہ سے، یا وہ عورت کیا تھی سوئی ہوئی تھی اس کا تو کوئی ارادہ نہیں تھا، والمکرہ تھی، یا وہ عورت کیا تھی اس کے ساتھ زبردستی کی گئی، تو لہذا ان عوارض کی وجہ سے یوں سمجھا جائے گا گویا ان کے حق میں ممانعت ہے ہی نہیں. فلم یقع الفعل جنایتا، تو لہذا فعل جو ہے وہ جنایت ہو کر واقع نہیں ہوگا. ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الفساد باعتبار معنی الاتفاق فی الاحرام اتفاقا مخصوصا، کہ فساد جو آتا ہے
وہ احرام کے اندر وہ مخصوص نفع اٹھانے کے معنی کے اعتبار سے ہے، وَحَادَ لَا يَنْعَدِمُ بِحَادِهِ الْعَوَارِضِ، اور وہ معدوم نہیں ہوتا ان عوارض کی وجہ سے، وہ ان عوارض کی وجہ سے معدوم نہیں ہوتا، چاہے وہ عورت سوئی بھی تھی، چاہے زبردستی کی گئی اس کے ساتھ، یا وہ شخص بھولنے والا تھا، لیکن ان تمام حالتوں میں انہوں نے کامل نفع اٹھایا یا نہیں، لذت اٹھائی یا نہیں اٹھائی، جب لذت اٹھائی ہے ایک ممنوع فعل کا ارتکاب کیا ہے تو لہذا اب فساد ضرور آئے گا ان کی وجہ سے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. والحج ليس في معنى الصوم، اور حج جو ہے وہ روزے کے معنی میں نہیں ہے، لان حالات الاحرام مذکرۃ، اس لیے کیونکہ احرام کے احوال جو ہیں وہ یاد کروانے والے ہیں، بمنزلت حالات الصلاۃ، نماز کی حالتوں کے درجے میں، جیسے نماز کی حالتیں انسان کو یاد کرواتی رہتی ہیں کہ وہ کبھی قیام میں ہے، کبھی رکوع میں ہے، کبھی سجدے میں، یہ اسے یاد کرواتی رہتی ہیں کہ وہ اس وقت کیا کر رہا ہے، نماز ادا کر رہا ہے. اسی طرح احرام کی جو حالتیں ہیں وہ بھی انسان کو یاد کرواتی رہتی ہیں کہ وہ حالت احرام میں ہے، بخلاف الصوم، بخلاف کس کے، روزے کی، کہ وہاں کوئی چیز یاد کروانے والی نہیں ہے. تو لہذا دونوں کا حکم ایک نہیں ہوگا، حج کا وہ حکم ہوگا جو نماز کا حکم ہے، اور نماز کے اندر تو جیسے کوئی جان بوجھ کر کلام کرے یا بھولے سے کلام کرے، دونوں صورتوں میں نماز فاسد ہو جاتی ہے. تو یہاں پر بھی جب ایک یاد کروانے والی چیز موجود ہے تو جان بوجھ کر وہ جنایت کرے یا بھولے سے کرے، دونوں صورتوں میں اس کو کیا شمار کیا جائے گا، جنایت ہی شمار کیا جائے گا. واللہ عالم، اور اللہ خوب جاننے والے ہیں. فصل، ومن طاف طواف القدوم محدثا فعليه صدقۃ. اب یہاں وہ جنایتیں بیان کر رہے ہیں جن کا تعلق بالخصوص طواف کے ساتھ ہے، طواف کے ساتھ، مثلا کسی نے طواف بے وضو ہونے کی حالت میں کیا، طواف قدوم بے وضو ہونے کی حالت میں کیا، یا طواف زیارت کیا، یا طواف وداع کیا، تو کیا حکم ہے، یا بعض صورتوں میں طواف پورا نہیں کیا، کچھ چکر رہ گئے، تو ان سب میں صورتوں میں کیا کیا حکم ہوگا وہ بیان کریں گے اس فصل کے اندر. تو پہلا مسئلہ یہ ذکر کر رہے ہیں کہ جس شخص نے طواف قدوم جو ہے حالت حدث میں کیا، یعنی بے وضو ہونے کی حالت میں طواف قدوم کیا اور اس کا وضو نہیں تھا، تو اس پر صدقہ واجب ہے، یعنی بھیڑ بکری واجب نہیں بلکہ صرف کیا ہے، صدقہ ہے. وَمَن طَافَ طَوَافَ الْقُدُومِ مُحْدِثًا فَعَلَيْهِ صَدَقَةٌ، اور جس شخص نے طواف قدوم کیا بے وضو ہونے کی حالت میں تو اس پر صدقہ واجب ہے. وقال الشافعی رحمہ اللہ لا يعتد به، اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، یعنی بے وضو کے طواف کا کوئی اعتبار نہیں، یوں سمجھا جائے گا اس نے طواف کیا ہی نہیں، طواف کیا ہی نہیں. لقوله علیہ السلام، یہ امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل ہے، وہ فرماتے ہیں حضور علیہ السلام سے اس قول کی وجہ سے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا الطواف الصلاۃ، ان کے طواف جو ہے وہ نماز ہے، الا ان اللہ تعالی اباح فیہ المنطقۃ، مگر یہ کہ اللہ نے اس میں مباح فرما دیا ہے بولنے کو. حدیث میں کیا ہے، حضور علیہ السلام کیا فرماتے ہیں کہ طواف بھی نماز ہے، مگر یہ کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بولنے کی اجازت دے دی ہے. عام نماز جو ہے اس میں تو بولنے کی اجازت نہیں، یہ طواف بھی نماز ہے لیکن اس کے اندر بولنے کی اجازت ہے. تو امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل آگے چل رہی ہے، ابھی وہ فرما یہاں تک تو حدیث تھی، آگے فتکون الطہارت من شرطہ، تو لہذا طہارت اس کی شرط میں سے ہوگا. اس حدیث سے کیا پتا چلا کہ بیت اللہ کا طواف بھی کیا ہے، نماز، اور نماز کے لیے طہارت شرط ہے، تو لہذا طواف کے لیے بھی طہارت شرط ہوگی. ولنا، اور ہماری دلیل جو ہے قوله تعالی، اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، اور چاہیے کہ وہ حج کرنے والے بیت عتیق کا طواف کریں، اللہ تعالیٰ کے اس قدیم گھر کا کیا کریں، طواف کریں. ہم کہتے ہیں اس آیت کے اندر صرف طواف کا حکم دیا جا رہا ہے، اس میں کوئی طہارت وغیرہ کی قید نہیں ہے. بھائی
تو ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا یہ جو قول ہے یہ ہماری دلیل ہے. وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ مِنْ غَيْرِ قَيْدِ الطَّهَارَةِ, یہ طہارت کی قید کے بغیر ہے. فَلَمْ تَكُنْ فَرْضًا, لہذا طہارت فرض نہیں ہوگی. پھر طہارت یعنی وضو کا کیا حکم ہے طواف میں, کیا واجب ہے یا سنت ہے؟ تو کہتے ہیں ثم قیل ہی سنت, پھر کہا گیا ہے کہ یہ طہارت جو ہے یہ سنت ہے, یعنی کس کے لیے؟ طواف کے لیے. والاصح انہا واجبۃ, اور زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ طہارت واجب ہے. کیا ہے؟ واجب ہے. لئنہ یجب بترک الجابر, اس لیے کیونکہ اس کو چھوڑنے کی وجہ سے جابر یعنی تلافی کرنے والی چیز واجب ہوتی ہے. کیا واجب ہوتی ہے؟ ابھی اوپر انہوں نے مسئلہ بتلایا کہ اگر طواف قدوم بے وضو ہونے کی حالت میں کیا تو کیا واجب ہوگا؟ صدقہ واجب ہو. یہ صدقے کا وجوب بتلا رہا ہے کہ اس نے کوئی واجب چیز چھوڑی ہے. اگر سنت چیز چھوڑی ہو تو پھر اس صورت میں تو کوئی چیز واجب نہ ہوتی. تو لیا نہ یجب بترک حل جابر, اس لیے کیونکہ اس کو چھوڑنے کی وجہ سے تلافی کرنے والی چیز واجب ہوتی ہے. ولئن, دوسری دلیل, ولئن الخبر یوجب العمل, اور نیز اسے کیونکہ خبر جو ہے یعنی حدیث جو ہے یوجب العمل, یہ عمل کو واجب کرتی ہے. بھائی الطواف الصلات یہ کیا ہے؟ خبر واحد ہے, اور خبر واحد کے لیے فرضیت تو ثابت نہیں ہوتی, البتہ وجوب ثابت ہو سکتا ہے. تو ہم بھی کس کے قائل ہوئے؟ وجوب کے قائل ہوئے کہ طہارت جو ہے وہ واجب ہے. وَلِأَنَّ الْخَبَرَ يُوجِبُ الْعَمَلَ, اور نیز اس لیے کیونکہ حدیث جو ہے وہ عمل کو واجب کرتی ہے. فَيَثْبُتُ بِهِ الْوُجُوبُ, تو اسے وجوب ثابت ہوگا. فَإِذَا شَرَعَ فِي هَذَا الطَّوَافِ وَهُوَ سُنَّةٌ يَصِيرُ وَاجِبًا بِالشُّرُوعِ. اب کہتے ہیں کہ یہ طواف جو ہے, یہ طواف قدوم آپ پڑھ چکے, ہمارے نزدیک سنت ہے, سنت ہے. لیکن ایک مرتبہ جب ایک عمل شروع کر دیا جائے پھر وہ کیا بن جاتا ہے؟ واجب بن جاتا ہے. تو لہذا یہ طواف تو سنت تھا لیکن جب شروع کر دیا تو یہ کیا بن گیا؟ واجب بن گیا. اور اس واجب کے اندر کمی آ گئی, اس نے اس کو بے وضو کیا ہے, لہذا اس کی تلافی کے لیے اب کیا کرنا پڑے گا؟ صدقہ کرنا پڑے گا. تو کہتے ہیں فیضا شرع فی ہذا الطواف, جب وہ بے وضو شخص شروع ہو گیا اس طواف کے اندر, وہ ہوا سنت, اس حال میں کہ یہ طواف سنت ہے, تو اس سنت طواف میں جب وہ شروع ہو گیا, یصیر واجبن, تو یہ طواف کیا بن گیا؟ واجب ہو گیا. بشروعی, شروع کرنے کی وجہ سے. ویدخلہ نقص بترک طہارتی, اور اس میں کمی آ گئی طہارت چھوڑنے کی وجہ سے. فیجبر بالصدقتی, تو لہذا اس کی تلافی کی جائے گی صدقے کے ذریعے. اظہارا لذنوب رتبته عن الواجب بإجاب اللہ تعالی وهو طواف الزیارت. بھئی ایک وہ چیز ہے جس کو اللہ نے واجب کیا ہے, فرض قرار دیا ہے, اور ایک وہ چیز ہے جو بندے کے شروع کرنے کی وجہ سے واجب ہو جاتی ہے. تو یہ طواف قدوم کیا تھا؟ سن, لیکن جب شروع کر دیا کیا بن گیا؟ واجب. اور ایک وہ طواف ہے جس کو اللہ نے واجب کیا ہے, اور وہ کیا ہے؟ طواف زیارت ہے. تو طواف زیارت کے اندر اگر وہ کسی نے بے وضو کیا تو اس میں بھیڑ بکری واجب ہے. تو وہ اللہ کے واجب کرنے کی وجہ سے وہ طواف واجب ہے, لہذا اس کا درجہ ہوا اعلیٰ. اور یہ بندے کے شروع کرنے کی وجہ سے واجب ہوا, اس کا درجہ ہوا اس سے کم. جب اس کے اندر بھیڑ بکری واجب ہے تو اس کا درجہ اس سے کم ہے, اس میں اس سے کم چیز واجب ہوگی, یعنی صدقہ واجب ہو. صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وَيَدْخُلُهُ نَقْصٌ بِتَرْكِ الطَّهَارَةِ فَيُجْبَرُ بِالصَّدَقَةِ, تو لہذا اس کی تلافی کی جائے گی صدقے کے ذریعے. اظہاراً لِذُنُوبِ رُتْبَتِهِ, اس کے رتبے کی کمی کو, اس کے رتبے کے کم ہونے کو ظاہر کرنے کے لیے. کس سے اس کا رتبہ کم ہے؟ عَنِ الْوَاجِبِ بِإِجَابِ اللَّهِ تَعَالَى, اس واجب سے جو اللہ کے واجب کرنے کی وجہ سے ہے. وَهُوَ طَوَافُ الزِّيَارَةِ, اور وہ طواف زیارت ہے. وَقَذَا الْحُکْمُ فِي كُلِّ طَوَافٍ هُوَ تَتَوُّعٌ, اور اسی طرح ہے حکم ہر اس طواف کے اندر جو نفل ہے. جو بھی نفلی طواف ہے اس کا یہی حکم ہے, اگر بے وضو کیا تو کیا کرنا پڑے گا؟ صدقہ کرنا پڑے گا. وَلَوْ طَافَ طَوَافَ الزِّيَارَةِ مُحْدِثًا فَعَلَيْهِ شَاطٌ,
اور اگر طواف کیے کسی نے طواف زیارت جو ہے بے وضو ہونے کی حالت میں پالے ہی شات ان تو اس پر بھیڑ بکری واجب ہے. لِأَنَّهُ أَدْخَلَ النَّقْصَ فِي الرُّكْنِ, اس لیے کیونکہ اس شخص نے جو ہے نقصان داخل کر دیا پھر رکنی رکن کے اندر, وہ طواف جو حج کا رکن ہے اس میں اس نے نقصان داخل کر دیا, اس میں کمی کر دی. فَقَانَ أَفْحَشَ مِنَ الْأَوَّلِ, تو یہ پہلے سے زیادہ برا ہے, تو یہ پہلے سے زیادہ برا ہے. پہلا کون سا تھا؟ طواف قدوم, اس میں صدقہ آیا تھا اور یہ تو رکن ہے باقاعدہ, اس کے اندر جب کمی اس نے کر دی تو یہ پہلے سے زیادہ برا ہے. فَيُجْبَرُ بِالدَّمِ, تو اس کی تلافی کس سے کی جائے گی؟ دم کے ساتھ کی جائے گی. وَإِنْ كَانَ جُنُوبًا فَعَلَيْهِ بَدَنَةٌ, اور اگر یہ شخص حالت جنابت میں تھا, کون سا طواف کر رہا ہے؟ طواف دم, تو فَعَلَيْهِ بَدَنَةٌ, تو اس پر بدنہ واجب ہوگا. یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ بدنہ صرف دو جگہ آتا ہے, اگر طواف زیارت سے پہلے کیا کر لیں, وقوف کے بعد, وقوف عرفہ کے بعد اور طواف زیارت سے پہلے بیوی سے صحبت کر لے تو کیا واجب ہوگا؟ بدنہ. اور دوسرا اگر طواف زیارت کو کس حالت میں کر لے؟ جنابت کی حالت میں, تو اس صورت میں بدنہ واجب ہوگا. تو کہتے ہیں وَإِنْ كَانَ جُنُوبًا فَعَلَيْهِ بَدَنَةٌ, اور اگر یہ شخص حالت جنابت میں تھا تو اس پر بدنہ واجب ہے. قَضَى رُوِيَ عَنِ ابْنِ عَبَّاسٍ رضی اللہ تعالیٰ عنہما, اسی طرح روایت کیا گیا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے, وَلِأَنَّ الْجَنَابَةَ أَغْلَظُ مِنَ الْحَدَثِ, اور نیز اس لیے کیونکہ جنابت جو ہے وہ زیادہ سخت ہے بے وضو ہونے کے مقابلے میں. فَيَجِبُ جَبْرُ نُقْصَانِهَا بِالْبَدَنَةِ, تو واجب ہوگا کہ اس کے نقصان کی تلافی کی جائے بدنے کے ساتھ. اظہاراً لِلتَفَاوُتِ, فرق ظاہر کرنے کے لیے, فرق ظاہر کرنے کے لیے تاکہ بے وضو اور جنابت والے کا فرق ظاہر ہو جائے. وَقَذَا اِذَا طَافَ أَكْثَرَهُ جُنُوبًا أَوْ مُحْدِثًا لِأَنَّ أَكْثَرَ الشَّيْءِ لَهُ حُكْمُ كُلِّهِ والافضل ان يعيد الطواف ما دام بمکہ ولا ذبح عليه. بھائی طواف زیارت اگر بے وضو ہونے کی حالت میں کیا تو بھیڑ بکری, اور جنابت کی حالت میں کیا تو بدنہ واجب ہے. تو یہ تو کل طواف کی بات تھی, اگر اکثر طواف کو اس حالت میں کر لیا تو بھی یہی حکم ہے. لئن للاکثر حکم الکل, یعنی ایک شخص نے اکثر طواف زیارت بے وضو ہونے کی حالت میں کیا, یعنی چار چکر یا زیادہ, کچھ وضو کے ساتھ کیے لیکن زیادہ چکر بے وضو, تو اس صورت میں بھی بھیڑ بکری واجب ہوگی. اور اگر اکثر جو ہے وہ جنابت کی حالت میں کیا تو بھی کیا واجب ہوگا؟ بدنہ واجب ہوگا. اچھا, اور یہ بھی یاد رکھیے, اگر وہ شخص پھر وضو کے ساتھ اس طواف کا اعادہ کر لیتا ہے انہی ایام نحر کے اندر اندر, تو پھر وہ قربانی سے ساقط ہو جائے گی, یعنی بھیڑ بکری تھی یا بدنہ تھا وہ کیا ہو جائیں گے؟ ساقط ہو جائیں گے. تو کہتے ہیں وقدا اذا طاف اکثرہ جنوبن, اور اسی طرح حکم ہے جب اس نے طواف کیا اس کا اکثر جنوبن حالت جنابت میں, او محدثن یا بے وضو ہونے کی حالت میں. لأن اکثر الشیء له حکم کلہ, اس لیے کیونکہ اکثر شے جو ہے اس کے لیے کل کا حکم ہے. والافضل ان یعید الطواف ما دام بمکہ تھا, اور افضل یہ ہے کہ وہ اس طواف کا اعادہ کرے, اس کو پھر لوٹا لے, ما دام بمکہ تھا جب تک یہ مکہ میں ہے. ولا ذبح علیہ, اور پھر اس پر ذبح بھی نہیں ہے. وفی بعض النسخ, اور بعض نسخوں میں ہے, بھائی اس قدوری کے اس نسخے میں تو یہ آیا والافضل ان یعید, افضل یہ ہے کہ کیا کر لے؟ طواف کا اعادہ کر لے. بعض قدوری کے نسخوں میں آیا کہ اس پر طواف کا اعادہ واجب ہے. کیا ہے؟ واجب. تو وہ بیان کر رہے ہیں, کہتے ہیں وفی بعض النسخ, اور قدوری کے بعض نسخوں میں آیا ہے وعلیہ ان یعید, اور اس پر واجب ہے اعادہ کرنا. ولا صح انه یؤمر بالاعاد, یہاں سے آگے صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ زیادہ صحیح قول یہ ہے, زیادہ صحیح کہ اگر بے وضو ہونے کی حالت میں طواف زیارت کیا تھا تو پھر اس کو استحباباً حکم دیا جائے گا,
یعنی اس کے لیے مستحب ہے کیا کر لے, اعادہ کر لے. اور اگر جنابت کی حالت میں اس نے طواف زیارت کیا تھا تو پھر اس پر واجب ہے کیا کر لے, اعادہ کر لے. صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں والاصح اور زیادہ صحیح یہ ہے کہ انہ یؤمر بالاعادتی, کہ شخص کو لوٹانے کا حکم دیا جائے گا, فی الحدث, حدث کی صورت میں, یعنی بے وضو ہونے کی صورت میں, استحباباً, کس طریقے پر, استحباباً اس کو یہ حکم دیا جائے گا, وہ فی الجنابتی ایجاباً, اور جنابت کی صورت میں ایجاباً اس کو یہ حکم دیا جائے گا, یعنی واجب کرتے کے طریقے پر. کس وجہ سے؟ لفحش النقصانی, نقصان کے فاحش ہونے کی وجہ سے, زیادہ بدتر ہونے کی وجہ سے, بسبب الجنابتی, کس وجہ, جنابت کی وجہ سے, وقصور ہی بسبب الحدثی, اور اس میں کمی ہونے کی, اس میں کمی ہونے کی وجہ سے, بسبب الحدثی, وجہ حدث. بھائی دیکھیے نا, دو باتیں یہاں ذکر کر رہے ہیں تو ان کو صاحب ہدایہ نے اکٹھا ذکر کر دیا. ایک صورت کیا, اگر اس نے بغیر وضو کے کیا ہے تو اس کو استحباباً حکم دیا جائے گا کہ یہ طواف پھر کر لو. کیوں؟ لقصوری ہی بسبب الحدثی, اس لیے کیونکہ اس میں کیا آ گئی, کمی آ گئی حدث کی وجہ سے. تو یہ قصور ہی بسبب الحدث اس کا تعلق کس سے ہے؟ استحباباً کے ساتھ ہے. اور جو ایجاباً آیا تھا اس کے ساتھ تعلق ہے لفحش النقصان بسبب الجنابتی, اگر جنابت کی حالت میں اس نے یہ طواف زیارت کیا تھا تو اس کو ایجاباً یہ حکم دیا جائے گا کہ طواف کا کیا کر لو, اعادہ, ایجاب کے طریقے پر, یعنی واجب کرتے ہوئے. بھئی یہ ایجاب کے طریقے پر کیوں؟ لفحش النقصان, نقصان کے فاحش ہونے کی وجہ سے, کہ بڑا خراب یعنی بڑا برا نقصان اس میں آیا ہے, بسبب الجنابتی, جنابت کی وجہ. عبارت سمجھ میں آ گئی. ثم اذا اعاده وقد طافه محدثا لا ذبح عليه وان اعاده بعد ايام النحر. صورت یہ, دو صورتیں یہاں ذکر ہوئی. ایک صورت یہ تھی کہ طواف زیارت کو ایک شخص نے بے وضو ہونے کی حالت میں کیا ہے تو اس پر کیا واجب تھی؟ بھیڑ بکری. اور ایک صورت یہ تھی کہ ایک شخص طواف زیارت کو جنابت کی حالت میں کر لیتا ہے تو اس صورت میں اس پر بدنہ واجب تھا. اور آپ نے پڑھ لیا کہ ان کو اعادے کا حکم دیا جائے گا, بے وضو جو تھا اس کو استحباباً حکم دیا جائے گا, یعنی اس کے لیے مستحب ہے اس کا اعادہ کر لے, اور جو جنابت کی حالت میں جس نے کیا تھا اس پر واجب ہے کہ اس طواف کا اعادہ کر لے, طواف کا اعادہ کر لے. تو جب یہ اعادہ کر لے گا, اعادہ کر لے گا, تو یہ جو بھیڑ بکری یا بدنہ اس پر واجب تھا یہ اس سے ساقط ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. ہاں البتہ جنابت کی حالت میں کیا تھا طواف, اس پر کیا واجب ہوا تھا؟ بدنہ واجب ہوا تھا. پھر اس نے اعادہ کر لیا, تو جب اعادہ کر لے گا تو بدنہ ساقط ہو جائے گا, بدنہ ساقط ہو جائے گا. لیکن پھر دیکھیں گے کہ اس نے یہ ایام نحر جو ہیں تین دن عید کے, انہی کے اندر اگر اس نے اعادہ کیا ہے تو پھر تو اپنے وقت کے اندر ہی اس نے اعادہ کر لیا, کیونکہ طواف زیارت کا وقت بھی کب ہے؟ یہ عید کے تین دن ہے, انہی میں اس نے دوبارہ اعادہ بھی کر لیا, اپنے وقت کے اندر کر لیا, تو اب اس سے بدنہ بھی ساقط اور بھی کوئی چیز اس پر واجب نہیں, وہ طواف صحیح ہو گیا. اور اگر ایام نحر کے بعد کرتا ہے اس طواف کو, کون سی صورت میں؟ جب پہلے کیا کیا تھا, پہلے جنابت کی حالت میں کیا تھا, تو بعد میں اگر کرے گا تو اس صورت میں اس پر دم لازم ہوگا. بدنا تو ساقط ہو گیا لیکن تاخیر کی وجہ سے امام صاحب کے نزدیک, چونکہ ان افعال حج کے کو اگر اپنے وقت سے مؤخر کر دیا جائے تو دم واجب ہوتا ہے, لہذا جو بدنا تھا وہ تو ساقط ہو جائے گا کیونکہ اس نے اعادہ کر لیا, لیکن تاخیر کی وجہ سے دم آئے گا. کب؟ جب
پہلے کیا تھا جنابت کی حالت میں، اور پھر اعادہ کب کیا ہے؟ ایام نحر کے بعد. تو وہ بدنہ تو ساقط لیکن تاخیر کی وجہ سے دم ہوگا، ایک بھیڑ بکری کی قربانی کرنا پڑے. صورت سمجھ میں. اور اگر بے وضو کیا تھا تو اس کو کے لیے بھی مستحب ہے کیا کر لے؟ اعادہ کر لے. اور وہ جب اعادہ کر لے گا تو اس پر جو بھیڑ بکری کی قربانی واجب تھی وہ ساقط ہو جائے گی، چاہے وہ اعادہ ایام نحر کے اندر کرے چاہے ایام نحر کے بعد. ایام نحر کے اندر اگر کر لیتا ہے تو پھر تو اپنے وقت کے اندر اعادہ کر لیا، لہذا پھر تو وہ دم جو تھا اس پر پہلے وہ ساقط ہو جائے گا، اور تاخیر تو اس نے کی نہیں، تاخیر کی وجہ سے کوئی دم نہیں آئے گا. لیکن اگر اس نے کیا کیا ایام نحر کے بعد اگر اس نے اعادہ کیا تو بھی اس صورت میں اس پر دم واجب نہیں ہوگا، کیونکہ صرف نقصان کا اور کمی کا شبہ یہاں رہ گیا، اور صرف شبہ کی وجہ سے اس پر دم کو واجب قرار نہیں دیا جا سکتا. تفصیل سمجھ میں آگئے؟ دیکھیں آگے صاحب ہدایہ اور اچھے انداز میں اسی کو بیان کریں گے. بھائی تو کہتے ہیں ثم اذا اعادہ، پھر جب اس شخص نے اس طواف کا اعادہ کر لیا، وقد طافہ محدثا، اس حال میں کہ اس نے اس کو بے وضو ہونے کی حالت میں کیا تھا، تو لا ذبح علیہ، تو اس پر کوئی ذبح نہیں، کوئی ذبح اس پر نہیں. وان اعادہ بعد ایام النہر، اگرچہ وہ اس کا اعادہ کرے ایام نہر کے بعد، لأن بعد الاعادۃ لا تبقى الا شبہۃ النقصان، اس لیے کیونکہ اعادے کے بعد تو باقی نہیں رہا مگر صرف نقصان کا ایک شبہ، صرف نقصان کا کیا رہ گیا؟ ایک شبہ ہی رہ گیا، اور اس سے وہ کوئی نقصان نہیں دیتا، بھائی اس کی وجہ سے دم واجب نہیں ہوگا. وَإِنْ أَعَادَهُ وَقَدْ طَافَهُ جُنُبًا فِي أَيَّامِ النَّحْرِ، اور اگر اس شخص نے اس طواف کا اعادہ کیا اس حال میں کہ پہلے کس طرح کیا تھا، پہلے جنابت کی حالت میں یہ طواف کیا تھا، تو اس نے اس کا اعادہ کیا فی ایام النحر، کس میں؟ ایام النحر میں. فلا شیء علیہ، تو اس پر کوئی چیز نہیں، لأنہ اعادہ فی وقتہ، اس لیے کیونکہ اس نے اس کا اعادہ کر لیا اپنے وقت کے اندر. وَإِنْ أَعَادَهُ بَعْدَ أَيَّامِ النَّحْرِ، اور اگر اس نے اس کا اعادہ کیا ایام نحر کے بعد، لَزِمَهُ الدَّمُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ بِالتَّأْخِيرِ، تو اس پر دم لازم ہے امام صاحب کے نزدیک تاخیر کی وجہ سے، علامہ عرف من مذہبہ، بوجہ اس کے جو معلوم ہے من مذہبہ، یعنی ان کا مذہب، یعنی جو امام صاحب کا مذہب معلوم ہے اس کی وجہ سے اس پر دم واجب ہوگا، کیونکہ امام صاحب کا کیا مذہب ہے کہ افعال حج کو اگر اپنے وقت سے مؤخر کر دیا جائے تو اس صورت میں دم واجب ہوتا ہے، تو یہاں بھی اس نے مؤخر کیا ہے تو اس پر دم واجب ہوگا. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.